खुदावंद यीशु मसीह के खूबसूरत और बबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं पादरी सुशील खोकर आज आपके साथ खुदा के बबरकत कलाम में से चंद बातें शेयर करना चाहता हूं। तो आइए मेरे साथ निकालिएगा नए अहदनामे में से लूका तबीब की अंजील, उसका 8वां बाब और उसकी 22वीं आयत मुकद्दसा से लेकर उसकी 25वीं आयत मुकद्दसा तक हम खुदा के कलाम में से पढ़ेंगे। खुदा के कलाम में लिखा है, फिर एक दिन ऐसा हुआ कि वो और उसके शागिर्द कश्ती में सवार हुए और उसने उनसे कहा, आओ झील के पार चलें। बस वो रवाना हुए, मगर जब कश्ती चली जाती थी तो वो सो गया और झील पर बड़ी आंधी आई और कश्ती पानी से भरी जाती थी और वो खतरा में थे। उन्होंने पास आकर उसे जगाया और कहा कि साहिब साहिब, हम हलाक हुए जाते हैं। उसने उठकर हवा को और पानी के जोर शोर को झिड़का और दोनों थम गए और अमन हो गया। उसने उनसे कहा, तुम्हारा ईमान कहाँ गया है? वो डर गए और ताज्जुब करके आपस में कहने लगे कि कौन है? ये तो हवा और पानी को हुक्म देता है और वो उसकी मानते हैं। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सभी के लिए बाइस बरकत हो। आमीन। ये वाक़या कई बार आपने पढ़ा भी होगा, सुना भी होगा, शायद आपने इस पर गौर भी किया हो। यहाँ पर एक सवाल है जो खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों से पूछा। सवाल ये है कि तुम्हारा ईमान कहाँ गया? कलाम में लिखा है, अब्राहम ईमान लाया और खुदा की नज़र में ये उसके लिए रास्तबाजी गिना गया। इब्रानियों का मुसन्नफ लिखता है, बगैर ईमान के उसको पसंद आना नामुमकिन है। अगर ईमान आपकी ज़िंदगी में है तो आप खुदा के पसंदीदा हैं। अगर ईमान हमारी ज़िंदगी में नहीं तो हम खुदा के मंजूर नज़र नहीं बन सकते। एक ईमान आपकी निजात के लिए होता है। एक ईमान वो है जो आपको मसीही ज़िंदगी गुजारने के लिए दरकार है। एक ईमान वो है जो आपको हालात पर काबू पाने के लिए मदद देगा। अक्सर लोग कहते हैं हमारे पास ईमान मौजूद है, लेकिन जब हालात ख़राब होते हैं तो उनके अंदर ईमान मौजूद नहीं होता। हमारे अंदर ईमान मौजूद तो होता है, लेकिन हमारे पास उसे इस्तेमाल करना हम नहीं जानते। जैसे आप सुन सकते हैं, जैसे आप देख सकते हैं, जैसे आप चीज़ों को छू सकते हैं, जैसे आप चीज़ों को सूंघ सकते हैं, इसी तरह ईमान भी आपके अंदर मौजूद है। इस मतन के अंदर देखिए, मसीह ने उठते ही अपने शागिर्दों से कहा कि तुम्हारा ईमान कहाँ गया है। इसके फौरन बाद यीशु मसीह ने अपने इस ईमान को इस्तेमाल करते हुए हवा और पानी को डांटा और वहीं पर वो तूफान थम गया। गौर कीजिएगा, ये काम शागिर्द भी कर सकते थे, लेकिन उनके अंदर ईमान मौजूद था, लेकिन उन्हें इस्तेमाल करना नहीं आता था, क्योंकि उनके अंदर शक, यकीन और भरोसे की कमी थी। एक वाक़या है बाइबल मुकद्दस के अंदर, पुराने अहदनामा के अंदर, कि जब शाही अराम ने बहुत फौज भेजी कि वो इसराइल के साथ जंग कर सके, तो अलीशा नबी भी वहां पर मौजूद था उस इलाका के अंदर। और अलीशा नबी का एक मुलाजिम था, एक असिस्टेंट था। जब उसने दुश्मनों की बहुत बड़ी फौजों को अपने पास आते देखा तो वो फौरन से जो है अलीशा नबी के पास गया और वो कहता है कि उस्ताद, हम जिस जगह पर मौजूद है हम फंस चुके हैं, क्योंकि दुश्मन की फौजों ने हमें चारों तरफ से घेर लिया है। तो अलीशा नबी कहता है कि हमारे साथ जो फौजें हैं वो दुश्मनों की फौजों से भी ज्यादा है, लेकिन उसको नजर नहीं आता। इसलिए अलीशा नबी खुदा से दुआ करता है ताकि उसके शागिर्द की आंखों को खुदा खोल सके। जब खुदा ने उसके शागिर्द की आंखों को खोला तो उसके शागिर्द ने भी देखा कि हमारे साथ आतशी रथों की जो फौजें हैं, वो आतशी रथ हमारे साथ मौजूद हैं, तो दुश्मनों की फौजों से भी ज्यादा है। मेरे दोस्तों, जब तक खुदा हमारी आंखें नहीं खोलता, हमें अपनी पावर का, हमें अपनी ताकत का जो हमें खुदा देता है अंदाजा नहीं होता। मेरे गौर कीजिएगा, बाइबल मुकद्दस में नए अहदनामा के अंदर अगर हम देखें तो पतरस के पानी पर चलने की मिसाल हमें नजर आती है। जब मत्ती के अंजील उसके 14 बाब के 28 आयत के अंदर देखें, जब शागिर्द झील में अकेले होते हैं तो झील में एक तूफान आ जाता है, तो यीशु मसीह झील के पानी पर चलते हुए उनके पास आ रहे होते हैं, तो शागिर्द यीशु मसीह को झील पर चलते हुए देखकर डर जाते हैं, लेकिन मसीह उनसे कहता है कि डरो मत, खातर जमा रखो। पतरस ने यीशु मसीह कहा कि ऐ खुदावंद, अगर तू है तो मुझे हुक्म दे के पानी पर चल
کر تیرے پاس آؤں۔ تو مسیح نے پترس سے کہا آ، تو پترس بھی پانی پر چلنا شروع ہو گیا۔ ہاللیلویا۔ میرے دوست، جب آپ کی زندگی میں ایمان موجود ہوتا ہے اور خدا آپ کی آنکھوں کو کھول دیتا ہے، تو چاہے آپ کے سامنے دشمنوں کی فوجیں ہوں یا جھیل کا پانی بھی ہو، جو دشمن کی فوجیں آپ کو تنگ کرنے کے لیے آتی ہیں وہ آتشی رتھوں کو دیکھ کر بھاگ جاتی ہیں، اور جو پانی آپ کو ڈبونے کی کوشش میں ہوتا ہے، جس پانی سے آپ ڈرنے کی کوشش میں لگے ہوتے ہیں، اسی پانی پر آپ چلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ کہ بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ جب خدا ہمارے ساتھ ہے تو پھر کون ہمارا مخالف ہو سکتا ہے۔ غور کیجئے، کبھی کبھی خدا خود ہماری زندگیوں میں ایسے طوفان بھیجتا ہے۔ خدا انسان کو چیک کر رہا ہوتا ہے کہ یہ کتنا میرے ساتھ وفادار ہے۔ پھر جو غور کیجئے گا کہ خدا انسان کی زندگی میں ایمان کو چاہتا ہے، کیونکہ ایمان کے بغیر اسے ہم پسند نہیں آ سکتے۔ اگر ہم گھر کے بڑے ہیں، اگر ہم گھر کے سربراہ ہیں، تو پھر کیوں ہمارے گھرانوں کے اندر، ہماری زندگیوں کے اندر ابلیس کام کر رہا ہے؟ اگر آپ ایک وارڈن کی مثال لیں تو جب وارڈن سڑک پر کھڑا ہوتا ہے تو کوئی بھی اشارے کو توڑتا نہیں ہے، بلکہ اس قانون کو فالو کر رہا ہوتا ہے۔ وہ ڈرتا ہے کہ ہم اشارے کو نہیں توڑیں گے، اگر توڑیں گے تو ہمارا چلان ہو جائے گا۔ اسی طرح اگر آپ گھر کے بڑے ہیں، اگر آپ گھر کے وارڈن ہیں، اگر آپ ایماندار ہیں، اگر آپ دعا کرنے والے ہیں، تو پھر آپ کو دیکھ کر ابلیس آپ کے گھر میں داخل نہیں ہو سکتا۔ اگر آپ کا ایمان یسوع المسیح پر ہے اور آپ ایمان خدا پر رکھتے ہیں، تو پھر آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ کبھی کبھی ہم دیکھیں تو جو ہے وہ ایمان ہماری زندگیوں میں نہیں ہوتا، لیکن اگر ہم اپنی زندگیوں پر غور کریں تو میاں بیوی کی مثال لے لیں۔ اگر شوہر دعا کرنے والا نہیں ہے اور بیوی دعا کرنے والی ہے، تو وہ مسلسل دعا کرتی رہے، کیونکہ جب وہ مسلسل دعا کرتی رہے گی تو اس کے ایمان کے وسیلے سے اس کا شوہر بھی چینج ہو جائے گا اور اس کا گھرانہ بھی چینج ہو گیا۔ اگر آپ ایک نلکے کی ٹوٹی کی مثال دیں تو وہاں پر اگر ٹپ ٹپ کر کے پانی جو گرتا رہتا ہے تو وہ پانی کا مسلسل گرنا جو ہے وہ زمین پر سوراخ کر دیتا ہے۔ اسی طرح گھر میں چاہے شوہر ہے ایک ایماندار ہے یا بیوی ایماندار ہے، یا کوئی بھی گھر کا ایک فرد ایماندار ہے، گھر کا بڑا ایماندار ہے، تو وہ جب مسلسل دعا کرتا رہے گا تو پورا گھر جو ہے وہ تبدیل ہو جائے گا۔ ہاللیلویا۔ میرے سے جو ایماندار لوگ ہوتے ہیں، جو خدا پر یقین رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں، وہ مصیبت کے اندر، وہ دکھ کے اندر، وہ سمندروں کو دیکھ کر، وہ دریاؤں کو دیکھ کر، وہ آگ کی بھٹی کو دیکھ کر ڈرتے نہیں ہیں، بلکہ وہ خدا پر یقین رکھتے ہیں۔ اگر آپ مقدس موسیٰ کی مثال کو لیں تو جب مصری مقدس موسیٰ اور بنی اسرائیل کا پیچھا کر رہے تھے تو ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے سامنے ایک بہت بڑا سمندر آ جاتا ہے، اور وہاں پر بنی اسرائیل قوم بھی ڈر جاتے ہیں کہ پیچھے فرعون کی فوجیں ہیں، پیچھے مصری لگے ہوئے ہیں اور آگے ایک بہت بڑا سمندر ہے، تو ہم کیا کریں گے؟ لیکن وہاں پر ایک ایماندار بندہ جس کا نام موسیٰ ہے، وہ ان کا لیڈر ہے، وہ موجود ہے، وہ ڈرتا نہیں ہے، اس کی زندگی میں ڈر نہیں ہے، بلکہ وہ خدا سے پوچھتا ہے کہ اب خدا بتا کہ میں کیا کروں، کیونکہ اتنا بڑا سمندر میرے سامنے آ چکا ہے۔ تو موسیٰ سے خدا کہتا ہے تو مجھ سے کیوں کہتا ہے، تو مجھ سے کیوں پوچھتا ہے، تو اپنا آسا سمندر میں مار اور یہ سمندر تیرے سامنے سے دو حصے ہو جائے گا۔ ہاللیلویا۔ میرے جو موسیٰ ڈرتا نہیں ہے بلکہ وہ خدا سے پوچھتا ہے کہ مجھے بتا اب کیا کروں، تو خدا اسے کہتا ہے کہ یہ اپنا عصا جو ہے وہ سمندر میں مار تاکہ سمندر دو حصے جائے۔ پھر جو ایماندار لوگ ہوتے ہیں مصیبت کے اندر ڈرتے نہیں ہیں، پریشان نہیں ہوتے، وہ سوچتے نہیں ہیں کہ اب کیا کرنا ہے، بلکہ وہ خدا پر یقین رکھتے، خدا سے پوچھتے ہیں تو خدا ان کو ہدایت کرتا ہے اور بہت بڑا معجزہ ہو جاتا ہے۔ میرے جو ایماندار، ایک اور بات، جو ایماندار لوگ ہوتے ہیں ان کے اندر یقین ہوتا ہے۔ اگر آپ بائبل مقدس کے اندر دیکھیں تو ایلیا کے الفاظ کیا ہے بائبل کے اندر؟ بائبل کے اندر ایلیا کے الفاظ ہے، جب تک میں نہ کہوں آسمان سے اوس تک نہ برسے کی۔ اور میں جو یشوع کہتا ہے کہ آج ہم جنگ جیت رہے ہیں، آج سورج غروب نہیں ہوگا اور اس دن سورج غروب نہ ہو۔ ہاللیلویا۔ اور اسی طرح جاتی جولیت کو دیکھ کر سارے بنی اسرائیل قوم ڈر جاتے ہیں، اس کے ساتھ جنگ نہیں کرنا چاہتے
چاہتے، لیکن خدا جب داؤد کو طاقت بخشتا ہے تو داؤد اس سے کہتا ہے کہ تو کون ہے جو خدا کی فوجوں کو للکارتا ہے؟ تو داؤد اس کو ایک ہی ایمان کے پتھر سے مار گراتا ہے۔ مرزو، ہم اپنی زندگی کے اندر ایمان کو بڑھائیں، ہم یقین اور بھروسے کے ساتھ خدا کے ساتھ چلیں، تاکہ ہم ایمان میں مضبوط ہوں اور خدا بھی ہمیں پسند کرے اور ہم ایمان میں آگے بڑھتے چلے جائیں، اور ہم اس سے جو مانگے وہ ہمیں وہی دینا شروع کر دے، کیونکہ اس نے کہا مانگو تو ملے گا، ڈھونڈو تو پاؤ گے، دروازہ کھٹکھٹاؤ تو تمہارے واسطے کھول دیا جائے گا۔ خدا مجھے اور آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے کثرت سے برکت دے، آمین۔